अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी आप सबके। इंशाल्लाह आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ। अल्लाह का बड़ा करम है। तो बस जी अभी नमाज़ पढ़ के हटी थी तो मैंने कहा एक वीडियो ही बना लूँ। टेंशनें ही टेंशनें, बस घर में एक चूहा आया हुआ है। वो यकीन करें कि पकड़ ही नहीं हो रहा। मैंने वो कल वो क्या कहते हैं कुड़की होती है वो मंगवाई, वो जो हमारी बिल्डिंग में होते हैं ना अंकल, उनसे। तो यकीन करें कि कल मैंने घी वाली रोटी भी लगाई है। इतना होशियार चूहा कि वो रोटी पकड़ने आया है तो वो कुड़की जो थी टाह करके बोली। मैंने कहा शुक्र है मेरी टेंशन ख़त्म हो गई, आ गया होगा। लेकिन वो जनाब रोटी खा गया लेकिन उसमें नहीं आया। वो कहते हैं ना आजकल लोग भी सियाने हो गए हैं, और ये ज़ाहिर है जी ये चीज़ें भी चूहे वूहे भी सियाने हो गए हैं। तो आज फिर मैंने कोशिश की, थोड़ी सी रोटी लेके उसको घी लगाया तो बड़ी ज़ोर से मेरी अपनी उंगली उसमें आ गई। फिर मैं लगाने लगी तो मेरी मेरी दूसरी उंगली उसमें आ गई, तो मेरी चीखें निकल गई। तो मैंने कहा आज तो आ ही जाना चाहिए। आप भी दुआ कीजिएगा कि ये चूहा पकड़ा जाए, क्योंकि ये जो चूहे होते हैं ना ये घर की हर चीज़ को ख़राब कर देते हैं, खाना क्या पीना क्या सारा। यकीन करें कि मेरे बेड के नीचे मैंने ना कंबल रखे हुए हैं पैक करके, तो वो उधर घुसता है तो उधर मैंने एक डब्बा लगाया। इतना सियाना है कि वो उसमें आ ही नहीं रहा। तो मैंने कहा चले आ जाएगा। अब मुझे ये डर है कि कहीं वो मेरे कंबल ना खा जाए, मेरे बिस्तर कोई इस तरह है, कोई आ ही जाता है। अब किसने आना है। तो जब मेरे मियाँ होते थे तो उनके बहन भाई गाँव से आते थे, तो तब के वो थोड़े बहुत मैंने दे दूँ दी है, कुछ पड़े हुए हैं। तो मेरे को कोई आ ही जाता है, चले उम्मीद पे दुनिया कायम है, वो उसको ही ना ख़राब कर दे। तो आप ही मुझे कोई ट्रिक बताएं कि मुझे क्या करना चाहिए इसको पकड़ने के लिए। और है भी बहुत तेज़। हालांकि यकीन कर मैं दरवाजे के नीचे ना वो जिस तरह वो गोल सा फॉर्म नहीं मिलता वो भी लगाती हूँ, लेकिन मुझे नहीं पता वो कैसे आए। और गर्मी भी इतनी शदीद पड़ रही है ना, इतनी शदीद। यकीन करें कि एक हांडी पकाते हुए ना बंदा जैसे दोज़ख में खड़ा है। तो बाहर से भी मान नहीं है, ज़ाहिर जी बाहर का खाना गंदा होता है। जो घर में कहते हैं ना कि आप दाल भी पका लेना, चटनी के साथ भी रोटी खा लेना, तो वो तो क्या ही बात है। बाहर जो गंद बला मिलता है, और इस मौसम में तो खाना ही नहीं चाहिए बाहर से। मैं यकीन करें पहले मैंने सोचा, मैंने हांडी पकाई, मैंने घिया पकाया। तो मैंने कहा चलो रोटी बाहर से मंगा लूँगी, अंकल आएंगे तो उनसे कहूँगी। फिर एकदम मुझे ख्याल आया ये तंदूर वाले जो होते हैं उनके बाजुओं पे ना पसीना आया हुआ था। ये जब वो रोटी यूं यूं करते हैं तो यहाँ यहाँ पड़ती है ना, तो मेरा आज दिल ख़राब हुआ। मैं क्या नहीं, मैंने आटा गूंदा हुआ था, मैंने फिर रोटी पकाई। तो ये जो छोटी छोटी चीज़ों को नोट करें ना, तो इन्हीं से ही वो फैलता है। जरासीम फैलते हैं, बीमारियां फैलते हैं। घर की तो क्या ही बात है, साफ़ सुथराई होती है। और दूसरी एक चीज़ अपनी नज़रों के सामने बनी होती है और दिल भी मुतमईन रहता है। तो फिर मैंने रोटी बनाई, रोटी बना के खाई, फिर नमाज़ पढ़ी तो इशा की। तो बस जी अब मैंने कहा चले वीडियो बना लेते हैं। तो चूहे से मैं बहुत टेंशन में आई हुई, बहुत ज़्यादा आई हुई। तो अल्लाह करे ये पकड़ा जाए। आपके पास भी कोई ट्रिक है तो वो मुझे कमेंट्स में बताइए कि मैं इसका क्या करूँ। और आज कितने दिन हो गए हैं, कितने दिन हो गए यकीन करें। किचन में आता है, किचन की पैलिंग को खाता है। अब मैंने वहाँ लगाया तो दुआ करें आज आ जाए। बहरहाल जी ये तो हो गई मेरे चूहे की बात। तो बस जी गर्मी इतनी शदीद है, इतनी शदीद। मैंने आज अंकल को कहा, मैं कहा अंकल जी कूलर कितने का आता है। कहते क्या करना है। मैंने कहा वो रात को तो नींद नहीं आती, यकीन करें इतनी गर्मी होती है, इतनी गर्मी होती है। जब मियाँ साहब होते थे मौजें होती थी, घर में भी एसी होता था, गाड़ी में भी, क्योंकि वो शुगर के मरीज़ थे। तो वो वो ना एसी के बगैर रह नहीं सकते थे। तो ज़ाहिर है जी कमाई पैसा आता था, जो मैंने उनको कंपनी बना के दी तो आता था, तो वो खर्च करते थे ना। तो मैं भी ठंडक में रहती थी। अब ऐसे है, चले मैं फिर खामोशी से दिन गुजारती। मैं कहती एक वो भी दौर था हमारे सहाबा के दौर, जब हज़रत बिलाल हबशी को देखे ना ज़रा, हज़रत बिलाल हबशी को रज़ी अल्लाह अन्हु को जब गरम रेत पे लटाया गया, तपती हुई रेत में, तब भी तो वो दिन थे। हम लोग तो अब गर्मी गर्मी करते हैं। तो मैं कहती हूँ कोई बात नहीं, वो दिन भी याद करो। हम लोग ना आराम पसंद हो गए हुए हैं, नफासत पसंद हो गए हैं कि ये चीज़ भी चाहिए, ये भी चीज़ चाहिए, और बस पकी पकाई घर में आ जाए, बनानी ना पड़े। लेकिन अल्लाह का शुक्र है मेरे अंदर जो नफासत है ना मेरी वालदा की है।
میری والدہ بھی جو تھی نا آرام سے نہیں بیٹھتی ہوتی تھی، کچھ نہ کچھ کر رہی ہوتی تھی، اور یقین کریں ان کی عمر تقریباً 75 سال تھی نا، 75 ایئرس، تو وہ جناب اپنے کمبل خود دھوتی تھی۔ جب میں جاتی تھی نا تو میں دھو کے نا، بڑی ہوشیار ہوتی تھی امی میری، وہ نا میرے آنے سے پہلے پہلے دھو لیتی تھی کہ میری بیٹی کو نہ دھونا پڑے۔ تو میں کہتی تھی ہاں امی یہ کیا کر رہی ہیں؟ کہتی کیوں ہو گیا تو مینوں ڈرا دیتا ہے۔ میں کہ امی تسی کمبل دھو رہے ہو؟ کہندی تے ہور کنے دھونے نے؟ میں کہ امی نہ کرا کریں نہ کرا کریں۔ تو پھر جب دھو لیتی تھی نا پھر کہتی ہائے میرے شولڈر درد ہو رہے۔ لیکن ان کی ایک خوبی تھی، وہ کبھی مساج نہیں کرواتی تھی، میں زبردستی ان کے پکڑ کے شولڈر دباتی تھوڑی ہے۔ اور جس دن میں نہیں جانا ہونا تھا نا ان کے گھر، تو فون کر کے کہتی تھی ہے تو کیوں نہیں آئی؟ تو میں نے تیرے سے بات نہیں کرنی۔ اب دیکھیں وہ دنیا سے چلی گئی ہے، تو میں جب جال نماز پہ بیٹھی ہوتی ہوں نا تو میں کہتی ہوں کہ امی اب میں نے تیرے سے بات نہیں کرنی، کیونکہ تو جا کے تو سو گئی ہے قبروں میں۔ ایک وقت ہوتا تھا کہ اپنی بیٹی کو دیکھے بھی نہ نہیں رہتی تھی، اور کہتی تھی کہ میں تو آئے گی بھی نا تو میں نے تیرے سے بات نہیں کرنی۔ تو جب میں سامنے آتی تھی ماتھا چومتی تھی تو وہ ہنس پڑتی تھی۔ تو میں نے کہا اب میں کس سے شکایت کروں، میں کس سے گلا کروں کہ اب میں تم سے خفا ہوں گا، تم مجھے نہیں ملتی ہو۔ پتہ نہیں کیوں ماں ہوتی ہے، جب انسان دکھی ہوتا ہے نا تو اس ماں کے گلے لگ کے اپنے دکھ بیان کرے نا تو یقین کرے دل کو بہت سکون ملتا ہے۔ میری تو کوئی بہن بھی نہیں جس کے میں گلے لگ کے اپنے دکھ بیان کروں۔ میں جب اپنی والدہ کو سوچتی نا، آج میں نے ان کو بہت مس کیا، اپنی ماں کو بہت بہت زیادہ۔ ماں ایسی چیز ہے، ایسی چیز ہے، ایسے تو نہیں اللہ تعالیٰ نے ماں کے پاؤں کے نیچے جنت رکھی ہے، ہم لوگ قدر نہیں کرتے۔ جب زندہ ہوتی ہے مائیں وہ بولتی تو ہم کہتے ہیں یہ کیا بول رہی ہیں، یہ کیا کہہ رہی ہیں، یہ ایسے کیوں کہہ رہی ہیں۔ لیکن جب چلی جاتی ہے نا تو کہتے ہیں ہائے، دل پہ ہاتھ رکھ کے ہائے نکلتی ہے، کہتے ہیں ہائے ہم نے اپنی ماں کی وہ بات کیوں نہیں سنی، وہ کیوں نہیں سنی، وہ کہنا کیوں نہیں مانا، وہ جو کہتی تھی ٹھیک تھا۔ اب قدر آتی ہے۔ وہ کہتے ہیں نا جب انسان دنیا سے چلا جاتا ہے تب اس کی قدر آتی ہے۔ تو خدارہ اگر آپ کی ماں باپ زندہ ہیں تو ان کی قدر کریں، ان کی ویلیو کو سمجھیں، ان کو اف نہ کریں۔ جب آپ چھوٹے چھوٹے تھے، آپ کھیلتے تھے، نقصان کرتے تھے تو وہ اف نہیں کرتے تھے، آپ بھی اف نہ کریں، ان کی حفاظت کریں، ان کی خدمت کریں، ان کی دعائیں لیں، ان کی دعائیں تو عرشوں پہ جاتی ہے۔ آج میں فیس بک پہ دیکھ رہی تھی توبہ استغفر اللہ توبہ استغفر اللہ، ایک لڑکا تھا اس نے اپنی سوٹی توڑی ہوئی تھی، اپنے ماں باپ کو مارا ہوا تھا، تو باپ ہارٹ پیشر تھا، وہ تڑپ رہا تھا زمین پہ لیٹ کے، تو ان کا کہیں نواسا آیا تو اس نے آ کے چھڑایا، تو اس نے یہ ویڈیو بنائی تو کہتا ہے یہ سوٹی، او ہو استغفر اللہ، کیسے تم لوگ خود غرض ہو کہ آپ کے دل پتھر کے ہیں؟ آپ نے اپنے ماں باپ پہ ہاتھ اٹھایا، آپ کو اللہ تعالیٰ نے پتہ نہیں کتنی سزا دینی ہے، آپ عرشوں پہ لعنتیں پڑ رہی ہوتی جو اپنے ماں باپ کی قدر نہیں کرتے۔ تو اگر جن کے ماں باپ بھائی بہنوں کے زندہ ہیں ان کی قدر کریں، ان کی دعائیں لیں، ان کی محبت لیں، ان سے پیار سے پیش آئیں، ان کو اگر گھر پہ ہے، ان کو گاڑی ہے، کنوینس ہے تو آپ ان کو باہر لے کے جائیں، آؤٹنگ کرائیں۔ جیسے ہم چھوٹے ہوتے تھے وہ ہماری حفاظت کرتے، اب وہ چھوٹے ہیں، ہمیں چاہیے ان کی حفاظت کرنا۔ تو یقین کریں میں بھی اپنی امی سے کبھی کبھی لڑ پڑتی تھی تو میں کہتی تھی میں نے نہیں اب آنا، تو 2-3 دن نہیں جاتی تھی نا، پھر میں اکثر ہی میرے دل میں ملال آتا تھا ہائے میں کیوں نہیں گئی، مجھے جانا چاہیے۔ تو پھر وہ ہنس کے مل پڑتی تھی، چولہے کے آگے بیٹھی ہوتی تھی روٹی پکا، پھر ہنس کے مل لیتی تھی۔ تو ماں باپ ایک اللہ تعالیٰ کا تحفہ ہے، قدرت کی طرف سے تحفہ ہے، انہوں نے ہمیں جنم دیا، ہمیں پالا پوسا، آپ گیلے پہ سوئی ہمیں سکے پہ سلایا، تو خدا را ایسے مت کرے، اگر ماں باپ زندہ ہے تو آپ قسمت والے ہیں، میں کہتی ہوں آپ بہت قسمت والے، ان کی قدر کریں زیادہ سے زیادہ۔ میں اپنے بھائیوں سے اپنی بہنوں سے یہ پیغام دیتی ہوں کہ ان کی قدر کریں۔ ماں باپ دنیا میں دوبارہ نہیں ملتے، بیوی مل جاتی ہے اور بچے اور مل جاتے ہیں، لیکن ماں باپ دنیا میں دوبارہ نہیں ملتے۔ تو اللہ تعالیٰ جن کے ماں باپ حیات ہیں اللہ ان کو تندرستی صحت دے، اور جو دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام اعلیٰ رتبہ دے، ان کی منزلوں کی آسانیاں فرمائے، آمین ثم آمین۔ ایک دن ہم نے ان کے پاس جانا ہے، انہوں نے ہمارے پاس نہیں آنا، تو اچھے اچھے کام کرے، جب اللہ کے پاس جانا نا اپنے آپ کو سوار کے جائے، اپنی روح کو، اپنے تن کو، اپنے من کو سوار کے جائیں، قرآن پڑھے، نماز پڑھے، یہ روح کی حفاظت ہوتی ہے۔ ہم جب نماز پڑھتے ہیں نا تو ہم 100 برائیوں سے بچتے ہیں، شیطان ہمیں وسوسے میں ڈالتا ہے، ہم کہتے ہیں نہیں ہم قرآن پڑھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، یہ ہمیں 100 برائیوں سے بچاتی ہے۔ تو کتنا ٹائم لگتا ہے، خدا را نماز پڑھا کرے، قرآن پڑھا کرے، آپ جب پڑھیں گے نا
اس بہن کی یا جو بھی آنٹی سمجھ لے، ماں جی سمجھ لے، پڑھیں گے نا تب آپ کو خود ہی محسوس ہوگا کہ آپ کے دل کو کتنی تسکین اور کتنی روح کو سکون ملے گا۔ تو کتنا ٹائم لگے گا، چلے 2 صفحے پڑھ لیں قرآن پاک کے، آگے ہم نے جا کے جواب دے ہونا ہے۔ تو بس جی یہ میرا آپ کو پیغام ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، جن کے ماں باپ زندہ اللہ ان کو حیات رکھے، تندرستی صحت والی زندگی دے، جو دنیا سے رخصت ہو گئے ان کی منزلوں کی آسانی، ان کی قبریں معطر روشن رکھے، میری ماں باپ کی بھی آمین ثم آمین۔ دعاؤں میں شامل رکھیے گا، میں آپ کو رکھوں گی۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔